बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नूर एकेडमी का प्रोग्राम आए कुरान सीखे में आपका मुअल्लिम हाफिज़ मोहम्मद ताहिर। आज सबक नंबर 6 में हम मामूल से कुछ ज़्यादा हरूफ पढ़ेंगे। आज का हमारा पहला हर्फ है फा। ये अपनी आवाज़ में चूँकि इनफरादियत रखता है, इसलिए इसकी किसी हर्फ से मुशाबहत मुमकिन नहीं। ये ऊपर वाले दांतों के किनारे और नीचे वाले होंठ के दरमियानी हिस्से के मिलाप से पैदा होती है और ये आवाज़ होती है फा। लेकिन आज के दिन का जो सबसे अहम हर्फ है और जिसकी अदायगी में एहतियात की ज़रूरत है वो है ऑफ। क्योंकि इसके साथ ही मौजूद इससे अगला हर्फ इससे बहुत ज़्यादा मुमासलत रखता है और इन्हीं दोनों हरूफ का फ़र्क ही समझना ज़रूरी है। हम दोनों हरूफ को पढ़कर और फिर इसका फ़र्क करने की कोशिश करते हैं। ऑफ, दो नुक्ते वाला ये हर्फ मोटा पढ़ा जाता है। हरूफ की अक़साम में ये हरूफ क़लक़ला और मोटे हरूफ में आता है। और इसी का अगला हर्फ है काफ। या ऑफ और काफ का फ़र्क ही हमने जो पहले भी मिसाल दी, उल और कुल का फ़र्क, यानी अल्फाज में ये आवाज़ का मोटा होना और पतला होना ही माने में तब्दीली का बायस बनेगा। लिहाजा ये दो नुक्ते वाले कॉफ को अदा करते वक्त हमेशा इसे मोटा और भरी हुई आवाज़ के साथ अदा किया जाए। कॉफ, काफ। अगला हर्फ है लाम। इसमें भी वही बात कि चूँकि बिल्कुल मुनफरिद आवाज़ का हामिल हर्फ है, इसमें मोटा पतला होना या किसी भी दूसरे हर्फ से इसकी मुशाबहत होने का कोई इम्कान मौजूद नहीं है। लिहाजा इसकी अदायगी बड़ी आसान है, लाम। अगला हर्फ है मीम। अगेन वही बात कि ये भी अपनी आवाज़ के एतबार से एक मुनफरिद आवाज़ रखने वाला हर्फ है। और आज के दिन का आखिरी हर्फ है नून। इसमें भी वही बात कि इसके करीब और मुशाबहत वाली कोई आवाज़ नहीं है, तो इसकी अदायगी आसान है, नून। सबक के दूसरे हिस्से में आज हम बात करेंगे क़लक़ला की। हमने इस बात को अब तक इसलिए मौकूफ़ कर रखा था कि हरूफ क़लक़ला की जो तादाद है वो पूरी नहीं हुई थी, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी मुकम्मल हो गई है। उसका आखिरी हर्फ क़ाफ भी इस चार्ट में शामिल हो गया है। क़लक़ला को आप यूँ समझें कि नंबर 1 तो ये बात है कि क़लक़ला इन हरूफ पर, यानी क़ाफ, ता, बा, जीम, दाल, इन हरूफ पर क़लक़ला सिर्फ़ उस सूरत में होता है जब इन हरूफ पर साकिन हो, यानी जज़म हो। अब ज़रूरी यह है कि जब इन पर साकिन या जज़म आएगा तो पिछले हर्फ से हम इन्हें मिलाएंगे। पिछले हर्फ से मिलाने की सूरत में, यानी हरूफ क़लक़ला के अलावा जब बाकी हरूफ को हम मिलाते हैं इस तरह से, तो उनकी आवाज़ वहाँ पर अपने मखरज पर आकर रुक जाती है। मिसाल के तौर पर अगर हा पर जज़म हो और हम उसके पिछले हर्फ से उसे मिलाएं और वो बा और हा हो तो आवाज़ बनेगी बाह, यानी हा के मखरज पर, हलक पर आकर आवाज़ रुक जाएगी। इसी तरह चंद और मिसालों से समझ लें, जैसे बस, तिस, सिम। हरूफ क़लक़ला में आवाज़ अपने मखरज पर आकर रुक नहीं जाती बल्कि एक बार दोबारा से पैदा होती है। उसकी मैं मिसाल बज, ये जो जीम की मखरज के बाद जो एक आवाज़ पैदा हुई बज, बक़, बक़, अगर हम इसे 3 हरफी लफ्ज़ में देखें, बक़शा, यानी जब हम ता को अदा करेंगे तो यहाँ पर अपने मखरज पर आकर आवाज़, बजाय इसके कि हम पढ़ें बक़शा, बल्कि इसकी आवाज़ को हम थोड़ा सा दोबारा पैदा करेंगे, बक़शा, बक़शा। इन तमाम हरूफ की मिसालें हमारी आज के प्रैक्टिस के अल्फाज में हो जाएगी इंशाअल्लाह। हम बढ़ते हैं अपने प्रैक्टिस के अल्फाज की तरफ। प्रैक्टिस का आज का हमारा पहला लफ्ज़ है रक़बत।
اس لفظ کی ادائیگی میں قاف اور کاف کا فرق بھی واضح ہو جائے گا، اور تشدید جو کہ ہم پچھلے سبق میں پڑھ چکے ہیں اس کی بھی پریکٹس ہو جائے گی۔ اس کے آپ دو حصے کریں، رق بک۔ پہلا جو قاف ہے اسے موٹا پڑھنا ہے، اور دوسرا یعنی آخری حرف جو ہے اس لفظ کا وہ ہے کاف، اسے باریک پڑھنا ہے، رق بک۔ دوسرا لفظ ہے ثقولت، ثا کو نرمی سے ادا کر کے قاف کو موٹا ادا کرنا ہے، ثقو۔ یہ احتیاط رہے کہ ان کی حرکات کو کھینچا نہ جائے، ثقو۔ اس کے بعد لام کو تا سے ملا کے اس کی آواز کو مزید پیدا ہونے سے بچائیں، کیونکہ تا حروف قلقلہ میں نہیں ہے، ثقولت، ثقولت۔ اگلا لفظ ہے نطفتن۔ یہاں طا کو موٹا ادا کرنے کے ساتھ ساتھ چونکہ طا پر جزم ہے تو اس پر قلقلہ بھی ہوگا، نطفتن، نطفتن، نطفتن۔ اگلا لفظ ہے انعمت، انعمت۔ دو حصوں میں اسے کر کے پڑھیں یا تین حصے بنا کر اسے پہلے پڑھیں، انعمت، پہلے دو حصوں کو ملا لیں، انعمت، انعمت، صبحا۔ اس لفظ کو پریکٹس میں ڈالنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ یہاں پر با پر آپ قلقلہ کو اچھی طرح سے سمجھ لیں، جو کہ آج کے ہمارے سبق کا حصہ ہے، صبحا، صبحا۔ یہ اس میں ایک احتمال پیدا ہوتا ہے کہ صبح یعنی جب آپ قلقلہ کرنے لگیں تو اس میں بو کی آواز یعنی پیش کی آواز پیدا ہو سکتی ہے، تو اس کی احتیاط رکھیں، صبحا کرنے کے بجائے صبحا، صبحا۔ اگلا لفظ سطحا، طا پر جزم ہے، جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ یہ حروف قلقلہ میں آتا ہے، اور حروف قلقلہ پر قلقلہ تب ہوتا ہے جب ان پر جزم آ جائے۔ اب اس لفظ میں طا پر جزم آ گیا تو ہم طا پر قلقلہ کریں گے، سطحا، سطحا، سطحا۔ اگلا لفظ ہے نخلع، نون کو خا سے ملانا ہے، اور خا چونکہ موٹے حروف میں اور حروف حلقی میں آتا ہے تو حلق سے موٹا ادا کرنا ہے، نخلع، نخلع، نخلع۔ دو حصوں میں کر کے اسے پڑھیں، نخلع، نخلع۔ اگلا لفظ ہے المزمل۔ اب اس لفظ میں دو تشدید ہیں، تو لہٰذا اس کے پڑھنے کو اچھی طرح سے سمجھ لیں۔ اس کے اگر ہم حصے کریں تو وہ کچھ اس طرح سے بنیں گے، المزمل۔ میم کو پہلے زا سے ملانا ہے، اور پھر زا کو دوبارہ میم سے یعنی اس کے آگے والے میم سے تشدید کے ساتھ ملانا ہے، مزمی، یعنی زا درمیان والا زا جو ہے یہ دو دفعہ پڑھا جانا ہے، اور پھر زا کے بعد والی جو میم ہے یہ بھی دو دفعہ پڑھی جانی ہے۔ پہلے والے میم کو زا سے ملانا ہے، پھر زا کو اس کے آگے والے میم سے ملانا ہے، مزمی۔ تو یہ بن گیا المزمی، اور لام المزمل۔ اور آج کی پریکٹس کا ہمارا آخری لفظ ہے شر النفاثات۔ یہاں بڑا لفظ لانے کا مقصد ہی یہی ہے کہ چونکہ ہم پچھلے 5 اسباق میں 3 حرفی، 4 حرفی اور 5 حرفی الفاظ کی پریکٹس کر چکے ہیں، تو قرآن مجید کی تلاوت میں چونکہ ہمیں پوری آیات کی تلاوت کرنا ہوتی ہے یا بڑے الفاظ بھی آتے ہیں، تو ابھی سے ہی ہم بڑے الفاظ کی پریکٹس کریں تاکہ ہمیں بہت زیادہ حروف ایک جگہ دیکھ کر ایسا نہ لگنے لگے کہ ہم سے پڑھا نہیں جائے گا۔ تو ہم اسے پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، شین کو را سے
را کو اس کے آگے والے نون سے ملانا ہے۔ یہ جو درمیان میں الف اور لام ہے، یاد رکھیں عربی زبان میں صرف الف ایک ایسا حرف ہے جو اگر حرکات و سکنات کے بغیر ہو تو اسے پڑھا جا سکتا ہے، وہ آنے والے سبق میں انشاءاللہ ہم پڑھ لیں گے۔ باقی تمام حروف صرف اسی صورت میں پڑھے جاتے ہیں جب ان پر یا تو حرکات ہوں یا سکنات ہوں، یعنی زبر زیر پیش، دو زبر دو زیر پیش، کھڑی زبر زیر پیش، جزم یا تشدید، اس طرح کی علامات جب تک حرف پر نہ ہوں وہ حرف عربی زبان میں مستعمل حرف نہیں ہوتا۔ یعنی اب جس طرح شر النفاثات میں را کے بعد الف اور لام جو نظر آ رہا ہے، چونکہ ان کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے لہٰذا یہ پڑھے نہیں جائیں گے، را براہ راست جا کر نون سے ملے گا۔ اچھا جی، اب اس لفظ کے حصے کرتے ہیں۔ پہلے شین کو را سے اور پھر را کو نون سے ملانا ہے، شرین، پھر نون کو فا سے ملانا ہے، فا کو پھر خود سے بھی پڑھنا ہے کیونکہ اس کے اوپر تشدید ہے، شرین نفا، ان دونوں حصوں کو ملا دیں، شرین نفا، سا کے اوپر کھڑا زبر ہے اور تا کے نیچے زیر ہے، فاتی، شرین نفا فاتی، شرین نفا فاتی۔ اس طرح کے الفاظ کو پڑھتے وقت اس بات کی احتیاط لازمی رکھیں کہ وہ جو حروف کی ہم نے جو ان کی صفات اور ان کی ادائیگی میں جو بات ہم نے پیدا کرنی ہے، جو صفت ان کے اندر پیدا کرنی ہے وہ ضرور ہو، نہ کہ ہم اس لفظ کی طوالت کو دیکھ کر ان حروف کی جو ادائیگی ہے اس کی اہمیت کو بھول جائیں۔ یہاں پر سا کو نرم ہی ادا کرنا ہے، شرین نفاثاتی، شرین نفاثاتی۔ یہ تھا آج کا ہمارا سبق، اگلے سبق میں ملاقات ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا